यूके में रहने वाले तमाम लोग, चाहे वो ब्रिटिश नेशनल हैं या नॉन ब्रिटिश हैं, न्यू माइग्रेंट्स हैं या असाइलम सीकर हैं, अब आप लोग तैयार रहें क्योंकि किसी भी वक्त आपके दरवाजे पे नॉकिंग होगी और पुलिस आपके घर में एंटर हो जाएगी। बिना किसी वारंट के और बिना किसी इजाज़त के आपके घर की तलाशी ली जा सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। और जी आज के इस व्लॉग में यूके में रहने वाले तमाम लोगों के लिए कोई इतनी खुश आइंद ख़बर नहीं है। चाहे आप ब्रिटिश नेशनल हैं या आप नॉन ब्रिटिश हैं, आप यहाँ पे न्यूली माइग्रेंट हुए हैं, किसी भी कंट्री से आए हैं या यहाँ पे आके आप सियासी पनाह के तलबगार हैं, तब भी जो है ना वो किसी के लिए भी कोई गुड न्यूज़ नहीं है। क्योंकि यूके की हुकूमत, ये लेबर हुकूमत ने आने के बाद यहाँ पे इतनी सारी चेंजेस लेकर आई है और यहाँ पे दिन ब दिन हालात जितने बुरे हो रहे हैं, मैं अक्सर आपको अपने व्लॉग्स में इसके बारे में अपडेट्स देती रहती हूँ कि यूके में ज़िंदगी गुजारना मुश्किल है और मतलब कि लोगों का यहाँ पे गुजारा बहुत ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन जी अब यहाँ पे ना यूके में लेबर हुकूमत एक ऐसा कानून पास करने जा रही है जिसके बारे में इंसान कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। ना कभी कोई किसी बंदे ने ऐसा इमेजिन किया होगा कि भी अचानक से वो सो रहा है, उठा हुआ है, बैठा हुआ है, उसके घर में कोई पार्टी चल रही है, कोई गेस्ट आए हुए हैं, वट वो किसी भी कंडीशन में है, उसके घर में अचानक से ना पुलिस की रेड हो जाएगी। एक ज़माने में जब यूके पे तनकीद करने वाले लोग ये कहा करते थे ना कि यूके एक पुलिस कंट्री है और यहाँ पे मतलब कि पुलिस का बहुत ज़्यादा राज है, यहाँ पे पुलिस के बहुत सारे जो है ना वो इख्तियारात हैं। तो जी लोग जो यहाँ पे रहते थे ना वो उनके गले पड़ जाते थे, यानी कि उनके साथ लड़ाई तक करने पे उतर आते थे कि यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। तो जनाब अब ऐसा ही कुछ होने जा रहा है कि भी यहाँ पे अब लेबर हुकूमत एक ऐसा कानून पास करने जा रही है जिसकी वजह से पुलिस के जो है ना वो यहाँ पे 100/100% इख्तियारात दिए जा रहे हैं। ये बात आप लोगों के साथ मैंने अपने एक व्लॉग में ना पहले भी शेयर की थी कि यहाँ की जो पुलिस है ना, यानी कि पहले क्या होता था कि होम ऑफिस के जो बंदे होते थे ना वो रेड किया करते थे उन लोगों के ऊपर जो कि यहाँ पे इलीगल हैं और जिनके पास के भी यहाँ पे रहने का ना कोई कानूनी इख्तियार नहीं है, उनको पकड़ के ना वो डिपोर्ट कर सकते थे। लेकिन जी फिर यहाँ पे मतलब इन लोगों ने इस रूल को मज़ीद चेंज किया और यहाँ पे जो डेपुटेशन का अमल था ना उसको उसमें बहुत ज़्यादा यानी कि तेज़ी आ गई और उसकी वजह से क्या था कि अब तक ना यहाँ से तकरीबन 20,000 से ज़ायद लोगों को डिपोर्ट किया जा चुका है। और इस प्रोसेस में तेज़ी आने की वजह जो थी ना वो ये थी कि इन्होंने ना पुलिस को ये इख्तियार दे दिया था कि वो कहीं पे भी छापा मार सकती है और लोगों के पासपोर्ट वगैरह चेक कर सकती है और इसके अलावा उनके पास ऐसी मशीनें थीं जिससे उनके फिंगरप्रिंट्स लेके इनका यानी कि एक डाटा निकाला जाता था कि ये आया कि ये बंदा यहाँ पे लीगल है या कि इलीगल है। अब जी इस कानून की वजह से क्या हुआ कि यहाँ पे ना काफ़ी सारे लोगों को डिपोर्ट किया गया, उनकी तस्वीर जारी की गई उन लोगों के ऊपर असर डालने के लिए जो कि यहाँ पे इलीगल थे और वो अपने आप ही कंट्री छोड़ के चले जाएं। ये प्रोसेस तो चलें जी उन लोगों के लिए हो गया, इसको एक्सेप्टेबल कर लिया लोगों ने कि भी यहाँ पे जिन लोगों के पास रहने का कोई कानूनी हल नहीं है या वो यहाँ पे इलीगली एंटर हुए ना उनको इस कंट्री से चले जाना चाहिए। बहुत सारे लोगों को डिपोर्ट भी किया गया। लेकिन जी अब ये कानून मजीद बढ़ते बढ़ते इस हद तक आगे बढ़ गया है कि भी अब यहाँ पे यूके में कोई भी बंदा महफूज नहीं है। पहले पुलिस ने अगर किसी घर में छापा मारना होता था या ये कि भी किसी की कोई सर्च वारंट वगैरह लेना होता था तो उसके लिए उसको ना अदालत में जाना पड़ता था और वहाँ से सर्च वारंट लेके आते थे और फिर उसके बाद किसी घर में ना उनको इजाज़त होती थी कि वो एंटर हो सकें। अब जी यूके की हुकूमत ने एक ऐसा कानून पास करने जा रही है जिसकी वजह से क्या है कि पुलिस को ना 100/100 इख्तियारात हैं कि वो कभी भी किसी भी वक्त किसी भी घर में और किसी भी शख्स को जो है ना उसको सर्च कर सकती है, उसकी तलाशी ली जा सकती है, उसके घर में बिला किसी वारंट के, बिला किसी इजाज़तनामे के जो है ना वो एंटर हुआ जा सकता है। चाहे वो यहाँ पे यूके में हमेशा से रह रहा है, चाहे वो यहाँ पे बॉर्न हुआ है, चाहे वो यहाँ का नेशनल है या मतलब यहाँ पे नया-नया आया है, नॉन नेशनल है, किसी के भी घर में जो है ना वो अब पुलिस किसी भी वक़्त दाखिल हो सकती है, वहाँ पे जाके घर की तलाशी ले सकती है और मतलब कि जहाँ पे उनको सस्पिशियस लोग नज़र आएँगे ना, वो वहीं पे जो है ना उन लोगों की तलाशी लेगी, उनके बारे में फ़ैसला करेगी। आया कि इस बंदे के पास से जो भी चीज़ें जिनके ऊपर के इनको एतराज़ात हैं वो बरामद हुए हैं तो उसको आगे कोर्ट में लेके जाना है या इस बंदे को डिपोर्ट करना है या इसके साथ क्या सलूक करना है, ये सारे का सारा फ़ैसला जो है ना
اب وہ یہاں کی پولیس کیا کرے گی۔ یہ اتنا زیادہ خطرناک قسم کا قانون ہے، اور اس کی وجہ سے کیا ہے کہ کسی کی بھی جان اور مال اب محفوظ نہیں ہے، یا آپ کہہ لیں کہ چادر اور چار دیواری کا اب کوئی بھی لحاظ نہیں رکھا جائے گا، کوئی بھی بندہ اپنے گھروں میں بھی محفوظ نہیں ہوگا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے بھی کہ یہاں پہ نا جو کرائم ہے نا وہ بہت زیادہ انکریز ہوتے جا رہے ہیں، اور اس کے پیچھے ریزن کیا ہے کہ بھی یہاں پہ یو کے میں دن بہ دن بڑھتی ہوئی مہنگائی کے ہاتھوں لوگ تنگ آ چکے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہے کہ یہاں پہ بہت سارے سٹیبنگ کے کیسز ہو رہے ہیں، یہاں پہ رنگ اور نسل کی وجہ سے بہت زیادہ فسادات ہو رہے ہیں، اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ نا مطلب ریسسٹ ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہے کہ کرائم ڈے بائی ڈے انکریز ہوتے جا رہے ہیں، اور دوسرا مہنگائی کے ہاتھوں تنگ آ کے لوگ یہاں پہ چوریاں کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ بھی یہاں پہ یو کے جیسے ملک میں بھی لوگ چوریاں کر رہے ہیں، جی ہاں، تو ایسا ہی ہے کہ یہاں سے لوگ جو ہے نا وہ کھانے پینے کی اشیاء اور اپنے ضرورت کی جو چیزیں ہیں نا وہ دکانوں سے بلا پیمنٹ، یعنی کہ ان کو شاپ لفٹنگ کہا جاتا ہے، وہاں سے بغیر پیمنٹ کیے ہوئے ہی اٹھا کے ویسے ہی بھاگ جاتے ہیں۔ اور یہ کوئی ایک دو کیسز نہیں ہیں، بلکہ یہاں پہ اتنی زیادہ اس میں انکریمنٹ ہو چکی ہے کہ لوگ اپنا ایک گینگ بناتے ہیں، ایک گروپ کی شکل میں کسی بھی شاپ میں داخل ہوتے ہیں، اور وہاں پہ یعنی کہ ہتھیار وغیرہ دکھا کے، نائف وغیرہ یا کوئی اس طرح کی چیز جس سے کہ اگلے بندے کی یعنی کہ شاپ کیپر کی جان کو خدشہ ہونا، وہ ایک بندہ اس کے اوپر نگرانی رکھتا ہے، اور باقی کے لوگ کیا ہیں کہ وہ اس گروپ کے لوگ یہاں سے اپنی کھانے پینے کی چیزیں اور باقی بھی جتنے بھی استعمال کی چیزیں ہوتی ہیں یعنی کہ دکان کو لوٹ کے وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اب جی ان ساری چیزوں کے پیش نظر، اور دوسرا ان کو یہ ہے کہ بھی یہاں پہ اب لوگ اتنے کہ زیادہ اللیگل آ چکے ہیں کہ بھی وہ لوگ جو ہے نا یہاں پہ اب چوریاں کر رہے ہیں، لوگوں میں ٹربل کریٹ کر رہے ہیں، اور یہاں پہ جتنے بھی برے کام ہو رہے ہیں نا وہ اس کے پیش نظر کیا ہے کہ بھی ان لوگوں نے اب یہ فیصلہ لیا ہے کہ پولیس آل ان آل ہوگی۔ یہاں پہ یو کے میں نا آپ اگر سمجھتے ہیں نا کہ بہت زیادہ امن اور امان ہے، تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہاں کے کچھ ایریاز ایسے بھی ہوتے ہیں جہاں پہ یہ لکھ کے لگایا جاتا ہے جگہ جگہ کے نیبرہڈ واچ ایریا، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے ارد گرد کے علاقے پہ، اپنے نیبرز پہ، اپنے وہاں جس علاقے میں آپ لوگ رہ رہے ہیں نا آنے جانے والے لوگوں کے اوپر نظر رکھنی ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی بندہ سسپیشیس نظر آتا ہے، یا ایسا بندہ جو کہ وہاں پہ کوئی ٹربل کریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی ہنگامہ آرائی کرتا ہے نا، تو آپ فوری طور پہ اس کی جو رپورٹ ہے نا وہ پولیس کو کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں کے جو علاقے اور گلیاں محلے ہیں نا وہ اب اتنے زیادہ سیف نہیں رہے ہیں، کیونکہ یہ جو گینگسٹر ٹائپ لوگ اور جو اللیگل لوگ یہاں پہ ڈیفرنٹ یورپین کنٹریز سے آ کے یہاں پہ تباہی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا، اب پولیس یہ چاہتی ہے کہ بھی ان کو اتنا اختیار دیا جائے کہ وہ وہاں پہ کھڑے کھڑے ہی فیصلہ کر سکیں۔ لیکن آپ نے وہ کہاوت تو سنی ہوگی کہ گیہوں کے ساتھ گھن تو پستا ہی پستا ہے۔ اب وہی حال ہونے جا رہا ہے کہ ان برے لوگوں کی یہاں پہ وافر مقدار ہونے کی وجہ سے کیا ہے، وافر تعداد میں جو یہ گینگسٹر ٹائپ لوگ یہاں پہ آ چکے ہیں، یا یورپین کنٹریز سے آنے والے لوگ جو کہ یہاں پہ مطلب سٹیبنگ وغیرہ کر رہے ہیں اور لوگوں کو نائف دکھا کے ان کو ہراساں کرتے ہیں نا، ان کی وجہ سے کیا ہے کہ وہ لوگ جو کہ یہاں پہ امن و امان سے رہتے ہیں اور کافی سالوں سے رہ رہے ہیں، اور یہ مطلب کہ اب ان کا بیسک ہوم کنٹری ہی بننے کو ہے، ان کے لیے یہاں پہ اب بڑی مشکل ہونے والی ہے، کیونکہ جہاں پہ بھی پولیس کو یہ شک ہوگا نا، مطلب اس کو یہ نہیں ہے کہ بھی کوئی بندہ کوئی ٹربل کریٹ کر رہا ہے یا یہ کوئی مجرم ہے، اس کے لیے اس کو کوئی بھی وارنٹ نہیں چاہیے۔ اب کیا ہوگا کہ بھی اسٹریٹ وے پولیس آئے گی، آپ کے دروازے پہ نوک کرے گی اور گھر کی تلاشی لے گی، آپ کا ساز و سامان سارا کچھ ڈاکومنٹس وغیرہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے نا وہ پولیس کے پاس اختیار ہے کہ وہ اس کو چیک کر سکتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے لیگل جو ڈاکومنٹس ہیں نا یہاں پہ رہنے کے لیے، یعنی کہ جو آپ کا اسٹیٹس وغیرہ ہے اس کو بھی چیک کیا جا سکتا ہے۔ فی الحال کی خبروں کے مطابق یہی ہے کہ بھی یہ جو قانون پاس ہونے جا رہا ہے نا، اس کی وجہ سے کیا ہے کہ برے لوگوں کو تو کوئی ایفیکٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن جو شریف لوگ ہیں نا جو کہ پرامن شہری ہیں اس ملک کے، ان کے لیے ضرور ہیڈک کریٹ ہونے والی ہے۔ مزید اس میں اگر مجھے کوئی اور اپڈیٹس ملیں گی تو اسے میں ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آپ لوگوں نے اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے کہ یہ جو پولیس کو آل ان آل یعنی کہ 100% اس کو کہہ لیں کہ بھی ایک اجازت دی جا رہی ہے کہ وہ اس کنٹری میں کبھی بھی کہیں پہ بھی کسی بھی جگہ پہ کسی بھی شخص کی جو ہے نا وہ تلاشی لے سکتی ہے، اس کے گھر میں داخل ہو سکتی ہے، کیا یہ جو قانون ہے وہ انسانی حقوق کے اگینسٹ ہے یا کہ انسانیت کے حق میں ہے؟ اپنی رائے سے آپ لوگوں نے مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لازمی لائک اینڈ شیئر بھی کر دیں، اور جو میرے چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔